اپنے غم میں بھی سناؤں، اپنے غم تم بھی سناؤ، اپنے غم میں بھی سناؤں۔ بابا جان شمرنے جا، بابا جان شمرنے جا، مارے تماچے منہ پر بالیاں کھینچی، میری کرتا ہوا خون میں تر۔ بابا جان دیکھو ذرا، بابا جان دیکھو ذرا، نیلے ہیں رخسار میرے، کیا یتیموں پہ ستم کرتا ہے یوں کوئی بشر۔ شمر کو دیکھ کے میں خوف سے تھراتی ہوں، بھیا سجاد کے پیچھے ہی میں چھپ جاتی ہوں۔ بابا بابا اپنے غم تم بھی سنا، اپنے غم میں بھی سنا۔